नादरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम आपको बताएंगे कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने 5 मजीद जनरल्स के ओहदे अचानक क्यों तब्दील कर दिए, कोर कमांडर कराची को तब्दील करके कहां भिजवाया गया, डीजी ISPR जनरल बाबर इफ्तिखार को तब्दील करके कहां तैनात किया गया, जनरल अजहर अब्बास की जगह अब किस ताकतवर जनरल ने ले ली, एक बड़े एंकर की गिरफ्तारी के मुतल्लिक पहली मर्तबा क्या तहलका खेज इंकशाफ हुआ है, इस इंकशाफ का जनरल कमर जावेद बाजवा से क्या ताल्लुक है, जनरल आसिम मुनीर और GHQ का क्या हसास और हंगामी फैसला सामने आया है और अब इमरान खान साहब को मजबूरन किस किस्म का सरप्राइज देना पड़ा। हमारे जिन दोस्तों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे हम कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि उन्हें अहम मालूमात बर वक्त मिलती रहे। अब वापस आते हैं आज के मौजू पर और सबसे पहले आपको एक मारूफ एंकर की गिरफ्तारी के मुतल्लिक एक बड़ी खबर से आगाह करते हैं। ये आज की एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है, एक ताज़ा तरीन खबर है और एक इंतहाई हसास नोयत की खबर है। ये एक ऐसी खबर है जिसका ताल्लुक बराह रास्त जनरल कमर जावेद बाजवा से है और इसी एंकर की गिरफ्तारी का ताल्लुक डायरेक्टली इमरान खान साहब से भी है। इसी वजह से ये आज की सबसे बड़ी खबर बन चुकी है और इस खबर को बहुत ही मानीखेज अंदाज में डिस्कस भी किया जा रहा है। अब इस खबर के दो जो नुकात हैं वो मुख्तसरन आपको बताते हैं। तो मामला ये है कि अब इस एंकर की गिरफ्तारी के मुतल्लिक मारूफ सीनियर सहाफ़ी हामिद मीर साहब ने दो बहुत बड़े इंकशाफात कर दिए हैं और इन इंकशाफात में हामिद मीर साहब ने जनरल कमर जावेद बाजवा का जिक्र भी किया। यानी ये जो दो इंकशाफात थे एक बड़े एंकर की गिरफ्तारी के मुतल्लिक, अब इस हवाले से हामिद मीर साहब ने बराह रास्त जनरल कमर जावेद बाजवा का जिक्र किया और इसी इंकशाफ में फिर मीर साहब ने इमरान खान साहब का भी जिक्र किया। इसी वजह से अब ये जो मुसद्दका खबर है इसकी किसी भी हल्के से किसी किस्म की तरदीद नहीं आई। इसका मतलब यह है कि ये खबर 100% दुरुस्त है और यही वजह है कि अब इस खबर को बहुत ज़्यादा डिस्कस किया जा रहा है और जो प्राइम टाइम प्रोग्राम्स हैं वहाँ भी इसी खबर पर बड़े मानीखेज किस्म के तबसरे किए जा रहे हैं। अब इस इंकशाफ के जो दो हसास तरीन नुकात हैं वो मुख्तसरन आपके सामने रखते हैं। इस इंकशाफ के पहले हिस्से में हामिद मीर साहब ने बताया कि जब वो जनरल कमर जावेद बाजवा के पास गए तो इस दौरान अचानक क्या हुआ, वहां किस किस्म का बड़ा मखसूस और खतरनाक किस्म का माहौल पैदा हुआ। और फिर मीर साहब ने इंकशाफ ये किया कि जब डॉक्टर शाहिद मसूद को गिरफ्तार किया गया और उन्हें हथकड़ी लगाई गई तो वो उस वक्त प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के पास पहुंचे। उसके बाद हामिद मीर साहब ने इमरान खान साहब से यह दरख्वास्त की कि पुलिस डॉक्टर शाहिद मसूद को हर रोज हथकड़ियां लगाकर अदालत में पेश करती है, यानी उनकी तस्दीक की जाती है, उन्हें बहुत बड़े मुजरिम की तरह या किसी दहशतगर्द की तरह हथकड़ियां लगाकर अदालत में पेश किया जाता है। और मीर साहब ने इंकशाफ ये किया कि उन्होंने इमरान खान साहब को ये कहा कि डॉक्टर शाहिद मसूद के खिलाफ जो फैसला आना है या उनका जो केस है ये तो अदालत में चलेगा, लेकिन आप डॉक्टर शाहिद मसूद को हथकड़ियां ना लगवाएं। अब यहां पर हामिद मीर साहब ने इमरान खान साहब के जवाब के मुतल्लिक बहुत ही हसास नोयत का इंकशाफ कर दिया और हामिद मीर साहब ने बताया कि जब मैंने डॉक्टर शाहिद मसूद की गिरफ्तारी का जिक्र इमरान खान साहब के सामने किया तो वो ये बात सुनकर हैरान परेशान रह गए और इमरान खान साहब ने हामिद मीर साहब से ये पूछा कि अच्छा डॉक्टर शाहिद मसूद कब पकड़ा गया, मुझे तो इस मामले का इल्म ही नहीं। यानी इमरान खान साहब को उस वक्त तक ये भी नहीं पता था कि शाहिद मसूद साहब को गिरफ्तार कर लिया गया है, लेकिन इस दौरान उनकी गिरफ्तारी का जो इल्जाम है ये इमरान खान साहब की हुकूमत पर लगाया जाता रहा। लेकिन यहां पर
حامد میر صاحب نے ڈاکٹر شاہد مسعود اور جنرل باجوہ کے متعلق بھی ایک بہت بڑا انکشاف کر دیا. یعنی اسی معاملے سے جڑا ہوا حامد میر صاحب نے ایک اور حساس نوعیت کا انکشاف کیا. اب اس انکشاف میں حامد میر صاحب نے یہ الفاظ استعمال کیے کہ جب انہوں نے عمران خان صاحب سے یہ گزارش کی کہ شاہد مسعود کو ہتھکڑیاں نہ لگائی جائیں تو انہوں نے فوراً اس وقت کے ڈی جی ایف آئی اے بشیر میمن کو فون کیا. یعنی میر صاحب کی گزارش پر عمران خان صاحب نے سابق ڈی جی ایف آئی اے بشیر میمن کو فون کیا اور ان سے یہ کہا کہ حامد میر میرے پاس پہلی مرتبہ کوئی کام لے کر آئے ہیں اور اب سے ڈاکٹر شاہد مسعود کو ہتھکڑی نہیں لگنی چاہیے. اب حامد میر صاحب کے مطابق جب یہ فون کیا گیا سابق ڈی جی ایف آئی اے کو تو اس کے بعد میر صاحب مطمئن ہو گئے کہ شاید اب ڈاکٹر شاہد مسعود کو ہتھکڑی نہیں پہنائی جائے گی. لیکن اس کے بعد پھر حامد میر صاحب نے جنرل قمر جاوید باجوہ اور ڈاکٹر شاہد مسعود کے متعلق ایک تہلکہ خیز انکشاف کر دیا. اب حامد میر صاحب نے اس انکشاف میں یہ بتایا کہ جب وہ ڈاکٹر شاہد مسعود سے ملنے جیل گئے تو انہیں پتا چلا کہ اب بھی ڈاکٹر شاہد مسعود کو ہتھکڑی لگا کر ہی عدالت پیش کیا جاتا ہے. یعنی عمران خان صاحب نے ڈی جی ایف آئی اے کو فون تو کر دیا کہ اب سے ڈاکٹر شاہد مسعود کو ہتھکڑی نہیں لگنی چاہیے, لیکن اس کے باوجود ڈاکٹر شاہد مسعود کو ہتھکڑی لگا کر ہی عدالت میں پیش کیا جاتا تھا. لیکن یہاں پر پھر میر صاحب نے جناب باجوہ اور ڈاکٹر شاہد مسعود کے متعلق بھی ایک بڑا اہم نوعیت کا انکشاف کیا اور میر صاحب نے یہ بتایا کہ پہلے تو ڈاکٹر شاہد مسعود کے ایک ہاتھ میں زنجیر ڈالی جاتی تھی, لیکن جب میں نے عمران خان صاحب سے سفارش کی کہ شاہد مسعود کو ہتھکڑی نہ لگائی جائے اور انہوں نے ڈی جی ایف آئی اے کو فون بھی کر دیا تو پھر پتہ یہ چلا کہ اس کے بعد سے ڈاکٹر شاہد مسعود کے دونوں ہاتھوں میں ہتھکڑیاں لگا دی گئیں. یعنی جو اگلی سماعتیں تھیں, اگلی پیشیوں کے دوران جب بھی ڈاکٹر شاہد مسعود اپیئر ہوتے تو ان کے دونوں ہاتھوں میں ہتھکڑیاں لگی ہوتی. لیکن اب یہاں پر حامد میر صاحب نے پھر جناب باجوہ اور ڈاکٹر شاہد مسعود کے متعلق ایک بڑا انکشاف کر دیا. یعنی ایک تو انہوں نے اس ملاقات کا احوال بتایا جو کہ ان کی عمران خان صاحب سے ہوئی تھی, لیکن اس کے بعد جو جناب باجوہ کے متعلق انکشاف کیا میر صاحب نے وہ بہت آپ کہہ سکتے ہیں حساس نوعیت کا ہے اور بہت ہی اہمیت کا حامل ہے. اب اس انکشاف میں حامد میر صاحب نے یہ بتایا کہ جب مجھے پتا چلا کہ میری گزارش کے باوجود, میری سفارش کے باوجود ڈاکٹر شاہد مسعود کے دونوں ہاتھوں میں زنجیریں ڈال دی گئیں تو مجھے اس پر ظاہر ہے کہ بڑی شرمندگی بھی ہوئی کہ میں نے تو اپنی جانب سے بھرپور کوشش کی تھی کہ ڈاکٹر شاہد مسعود کو دوبارہ سے ہتھکڑی نہ لگائی جائے, لیکن اس کے بعد جب میں نے معلوم کیا کہ پرائم منسٹر کے جو احکامات تھے, یعنی یہ احکامات کہ ڈاکٹر شاہد مسعود کو اب سے ہتھکڑی نہیں لگنی چاہیے, ان کو اتنے رونق آمیز انداز میں کیوں نظر انداز کر دیا گیا, اتنے رونق آمیز طریقے سے کیوں نظر انداز کر دیا گیا. اب اس پر حامد میر صاحب نے انکشاف کیا کہ انہیں جواباً یہ بتایا گیا کہ آپ نے ڈاکٹر شاہد مسعود کی جو سفارش ہے یہ ایک غلط جگہ پر کر دی, آپ کو اصل میں یہ سفارش آرمی چیف سے کرنی چاہیے تھی. لیکن اب یہاں پر حامد میر صاحب نے جناب باجوہ کے پاس پہنچنے کا جو واقعہ ہے وہ بھی بیان کر دیا اور ایک اور نیا انکشاف کر دیا. یعنی حامد میر صاحب نے اس انکشاف میں اب یہ بتایا کہ جب انہوں نے جناب باجوہ سے ڈاکٹر شاہد مسعود کی سفارش کی, سفارش کا مطلب یہ ہے کہ جب انہوں نے جناب باجوہ سے یہ کہا کہ ڈاکٹر شاہد مسعود کو ہتھکڑی نہ لگائی جائے تو اس وقت اچانک جناب باجوہ کی موجودگی میں کس قسم کا ناخوشگوار ماحول بن گیا اور کس قسم کا اچانک خطرناک ماحول بن گیا. اب اس انکشاف میں حامد میر صاحب نے یہ الفاظ استعمال کیے کہ جب وہ اور ارشد شریف شہید جنرل قمر جاوید باجوہ کے پاس پہنچے تو وہاں پر جنرل قمر جاوید باجوہ برہم ہو گئے اور اس برہمی کی وجہ بھی حامد میر صاحب نے بیان کی. اب میر صاحب نے یہ بتایا کہ وہ ایک فوجی بریفنگ میں گئے, یہ ایک ایسی فوجی بریفنگ تھی جس میں جنرل قمر جاوید باجوہ
बतौर आर्मी चीफ मौजूद थे। बज़ाहिर ये ब्रीफिंग अफगानिस्तान की जो सिक्योरिटी सिचुएशन है उस मामले पर थी, लेकिन यहां पर मीर साहब ने इंकशाफ ये किया कि उन्होंने आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के सामने डॉक्टर शाहिद मसूद का मामला रखा और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से कहा कि डॉक्टर शाहिद मसूद को जिस तरह से हथकड़ी लगाकर पेश किया जाता है ये एक ज्यादती है। उनके केस का फैसला अदालत को करने दिया जाए, लेकिन उन्हें हथकड़ी लगाकर पेश करना ये कोई मुनासिब बात नहीं है। अब हामिद मीर साहब के मुताबिक उस वक्त अरशद शरीफ साहब ने भी हामिद मीर साहब के इस मौक़िफ़ की तायीद की, लेकिन इसके बाद मीर साहब ने जनाब बाजवा के मुतल्लिक एक बहुत बड़ा इंकशाफ कर दिया और ये इंकशाफ पहली मर्तबा किया गया है। ये कोई ऐसा इंकशाफ नहीं है कि कोई निजी महफिल से खबर लीक कर दी जाए, कोई ज़राए से खबर लॉन्च करवा दी जाए, बल्कि हामिद मीर साहब ने ऑन रिकॉर्ड ये इंकशाफ किया है। अब इस इंकशाफ में हामिद मीर साहब ने बताया कि जब उन्होंने जनरल कमर जावेद बाजवा के सामने डॉक्टर शाहिद मसूद का जिक्र किया और उनकी सिफारिश की तो जनरल बाजवा ने इस पर सख्त नागवारी का इजहार किया और फिर डॉक्टर शाहिद मसूद पर आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने बहुत ज्यादा गुस्सा भी झाड़ा। यानी उस वक्त जनरल बाजवा आर्मी चीफ थे। अब इसके बाद जनरल बाजवा कुछ नरम पड़ गए हामिद मीर साहब के इस इंकशाफ के मुताबिक, और फिर कुछ दिन के बाद डॉक्टर शाहिद मसूद को रिहा कर दिया गया। यानी इसका मतलब यह है कि डॉक्टर शाहिद मसूद की जो गिरफ्तारी थी यह भी कहीं और से हुई थी। लेकिन इसके बाद हामिद मीर साहब ने जनरल कमर जावेद बाजवा के मुतल्लिक आखिरी और एक और इंतहाई हसास नोयत का इंकशाफ कर दिया। अब हामिद मीर साहब के इस इंकशाफ पर भी सोशल मीडिया पर बहुत ज्यादा बहस हो रही है। इसी इंकशाफ पर हजारों की तादाद में ट्वीट्स भी किए गए हैं, क्योंकि इस इंकशाफ में हामिद मीर साहब ने यह बताया कि जब इरफान सिद्दीकी साहब को गिरफ्तार किया गया तो इस पर भी इमरान खान साहब ने मुकम्मल लाइल्मी का इजहार किया और इमरान खान साहब ने हामिद मीर साहब को यह पैगाम भेजा कि इरफान सिद्दीकी की गिरफ्तारी से भी मेरा कोई ताल्लुक नहीं है। लेकिन यहां पर मीर साहब ने जनरल बाजवा के मुतल्लिक आखिरी हसास नोयत का इंकशाफ भी किया। अब यह इंकशाफ मतीउल्लाह जान के मुतल्लिक था। मतीउल्लाह जान को भी अगवा किया गया था और अब हामिद मीर साहब ने यह इंकशाफ किया कि इमरान खान साहब ने उन्हें यह बताया था कि मतीउल्लाह जान की गिरफ्तारी या मतीउल्लाह जान के अगवा से इमरान खान साहब का किसी किस्म का कोई ताल्लुक नहीं था और इमरान खान ने बतौर प्राइम मिनिस्टर किसी भी सहाफी को अगवा करने या उसे नौकरी से निकालने का हुक्म नहीं दिया। लेकिन अब यहां पर 5 मजीद ताकतवर जनरल्स के ओहदे तब्दील करने के मुतल्लिक एक बहुत बड़ी खबर आई है। ये आज की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है, एक ताजा तरीन खबर है। और अब जिन 5 ताकतवर तरीन जनरल्स के ओहदे तब्दील किए गए हैं उनके नाम आपके सामने रखते हैं और इन 5 जनरल्स के मुतल्लिक आपको बताते हैं। तो मामला यह है कि अब डीजी आईएसपीआर जनरल बाबर इफ्तिखार का ओहदा भी तब्दील कर दिया गया है। जनरल बाबर इफ्तिखार जनरल आसिफ गफूर के बाद डीजी आईएसपीआर तैनात किए गए थे और अब उनके मुतल्लिक हमारे जराए से यह खबर आई है कि डीजी आईएसपीआर जनरल बाबर इफ्तिखार को कराची की कोर सौंप दी गई है। उन्हें कोर कमांडर कराची मुकर्रर कर दिया गया है और कराची की कोर इंतहाई अहमियत की कोर कहलाती है। लेकिन यहां पर 4 मजीद जनरल्स की तब्दीली के मुतल्लिक भी बहुत बड़ी खबर आई है। इनके ओहदे भी अब तब्दील किए गए हैं। अब इनमें से एक खबर रावलपिंडी के कोर कमांडर के मुतल्लिक है। रावलपिंडी की कोर इंतहाई अहम कोर समझी जाती है और जिस तरह से मार्शल लॉ की इतलात इससे पहले फैलती रही तो इस पूरी सूरत हाल में रावलपिंडी की कोर का जो किरदार है यह हमेशा इंतहाई अहम होता है। इससे पहले जनरल साहिर शमशाद मिर्जा रावलपिंडी की कोर कमांड कर रहे थे, लेकिन अब वो 4 स्टार जनरल बन चुके हैं। उन्हें चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी बना दिया गया है। इसके बाद रावलपिंडी की कोर कमांडर की पोस्ट खाली थी और अब खबर यह आई है कि जनरल शाहिद इम्तियाज को कोर कमांडर रावलपिंडी मुकर्रर किया जा रहा है। लेकिन
یہاں پر ایک اور اعلیٰ ترین جنرل کا عہدہ بھی تبدیل ہوا ہے. یہ بھی ایک بہت بڑی خبر ہے اور آج کی بڑی بریکنگ نیوز ہے. اب یہ جو عہدہ ہے یہ آرمی چیف کے بعد فوج میں سب سے اہم عہدہ سمجھا جاتا ہے. یہ ایک ایسا عہدہ ہے جو کہ فوج میں فیصلہ سازی اور پالیسی میکنگ کے حوالے سے سب سے اہم عہدہ کنسیڈر کیا جاتا ہے. اس عہدے پر اس سے پہلے ایک ایسے جنرل فائز تھے جو کہ جن کا نام جی ایچ کیو سے جو سمری موو کی گئی تھی پرائم منسٹر ہاؤس میں نئے آرمی چیف کے لیے, اس سمری میں بھی ان کا نام موجود تھا اور ان کو تیسرے نمبر پر سب سے سینئر جنرل کنسیڈر کیا گیا تھا, یعنی جنرل اظہر عباس. اب چونکہ جنرل اظہر عباس نے ارلی ریٹائرمنٹ لے لی, اس لیے اب خبر یہ آئی ہے کہ جنرل اظہر عباس کی جگہ جنرل سعید کو چیف آف جنرل سٹاف لگایا جا رہا ہے. لیکن یہاں پر اب جنرل فیض حمید کے متعلق بھی اب سے کچھ دیر پہلے ایک بہت بڑی خبر آئی ہے. یہ بھی ایک بڑی بریکنگ نیوز ہے کیونکہ جنرل فیض حمید بہاولپور کی کور کمانڈ کر رہے تھے. اس سے پہلے انہوں نے پشاور کی کور کمانڈ کی اور پھر عمران خان صاحب کے دور میں وہ ڈی جی آئی ایس آئی بھی رہے. اب جنرل فیض حمید نے بھی جی ایچ کیو سے ارلی ریٹائرمنٹ کی درخواست کی تھی. جنرل فیض حمید کا نام بھی ان 6 جنرل میں شامل تھا, یعنی اس سمری میں شامل تھا جو کہ نئے آرمی چیف کے لیے موو کی گئی تھی. اور اب چونکہ جنرل فیض نے ریٹائرمنٹ لے لی ہے اس لیے بہاولپور کی کور کا جو عہدہ تھا یہ بھی خالی تھا. اور اب یہ خبر آئی ہے کہ جنرل ثاقب کو بہاولپور کا کور کمانڈر مقرر کیا جا رہا ہے. لیکن یہاں پر نئے آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے ایک ہنگامی فیصلے کے متعلق بھی ایک اور بہت بڑی خبر آئی ہے. یہ آج کی ایک اور بڑی بریکنگ نیوز ہے, ایک تازہ ترین خبر ہے کیونکہ ایک طرف تو نئے آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے اپنی ایک نئی لائن اپ بنائی ہے, نئی پروموشنز, نئی پوسٹنگز, نئے تقرر اور تبادلے کر کے اپنی ایک نئی اسٹیبلشمنٹ کو نیا ٹاسک سونپا ہے. اور دوسری جانب اب ان کے ایک اور فیصلے کے متعلق ایک بڑی خبر آئی ہے اور یہ خبر اس وقت آئی جب اچانک اسمبلیاں توڑنے کا اعلان کر دیا گیا. یہ بھی آج کی ایک بڑی بریکنگ نیوز ہے کیونکہ جیسے یہ اعلان کیا گیا اسٹیبلشمنٹ کی ایک انتہائی قریبی شخصیت نے عمران خان صاحب سے آج کے دن میں ملاقات کی اور اسٹیبلشمنٹ کی اس شخصیت کے متعلق یہ کہا گیا کہ اس نے طاقتور حلقوں کا پیغام عمران خان صاحب تک پہنچایا. خاص طور پر یہ پیغام اسمبلیاں توڑنے کے حوالے سے تھا, یعنی جس طرح سے عمران خان صاحب نے اسمبلیاں توڑنے کی آج کے دن میں توثیق کر دی. اب اس ملاقات کے بعد چودھری پرویز الہی نے یہ الفاظ استعمال کیے کہ عمران خان صاحب جب کہیں گے تو ہم 1 منٹ کے اندر اسمبلی توڑ دیں گے. اور دوسری جانب محمود خان نے یہ کہا کہ اسمبلی تو ایک طرف, عمران خان صاحب کے لیے ہماری جان بھی حاضر ہے. اب اسی پوری سچویشن میں نئے الیکشن کی تاریخ کے متعلق ایک بہت بڑی خبر آئی ہے, ایک بہت بڑا انکشاف کیا گیا ہے, یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک بہت بڑا دعویٰ کیا گیا ہے. اور یہ جو انکشاف ہے یہ اسٹیبلشمنٹ کی ایک انتہائی قریبی شخصیت نے کیا ہے. اس شخصیت کا دعویٰ یہ ہے کہ یہ جی ایچ کیو کے بہت قریب ہے اور اس کے پاس جی ایچ کیو کے اندر کی معلومات ہوتی ہیں اور جی ایچ کیو کس قسم کے فیصلے کر رہا ہے اس حوالے سے انسائیڈ انفارمیشن اس شخصیت کے پاس ہوتی ہے. یہ اس شخصیت کا دعویٰ رہا ہے کیونکہ اس سے پہلے یہی شخصیت راولپنڈی اور اسلام آباد کے درمیان, یعنی طاقتور حلقوں اور سول حلقوں کے درمیان پیغام رسانی بھی کرتی رہی ہے. اب اس شخصیت نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ عمران خان صاحب 30 جنوری سے پہلے نئے الیکشن کی تاریخ لے لیں گے. یعنی آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ دعویٰ کیا گیا کہ 30 جنوری کو الیکشن کی تاریخ کا اعلان ہو جائے گا. لیکن اب یہاں پر جنرل قمر جاوید باجوہ کے متعلق بھی ایک بڑی اور حساس نوعیت کی خبر آئی ہے. یہ خبر آج کے دن میں سامنے آئی ہے کیونکہ ایک طرف تو بی بی سی پر جنرل باجوہ کے متعلق ایک ایسا آرٹیکل لکھا گیا جس میں جنرل باجوہ کی پرفارمنس اور جنرل باجوہ کے اوور آل کنڈکٹ پر بے رحم قسم کی تنقید کی گئی, اور دوسری جانب جنرل باجوہ کے خلاف ٹویٹر پر جو ٹرینڈ چلنا شروع ہوئے تھے وہ آج تیسرے دن بھی چل رہے ہیں اور تحریک انصاف کے جو رہنما ہیں انہوں نے جنرل باجوہ کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا ہے. اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ.